بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم. اور وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا اور نیک اعمال کیے انہیں داخل کیا جائے گا ایسی جنتوں میں جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، اور ہمیشہ ہمیشہ ان جنتوں میں وہ رہیں گے، اور یہ ان کا جنتوں میں ہمیشہ رہنا اپنے پروردگار کی حکم سے، اپنے پروردگار کے فضل سے ہوگا. تحیتہم فیہا سلام، اور جنت میں ان کا باہمی ملاقاتی کلمہ سلام کا کلمہ ہوگا. اس آیت مقدسہ میں تین باتوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت میں جو داخلہ ہوگا وہ ایمان اور اعمال صالحہ دونوں کی بنیاد پر ہوگا. صرف ایمان لانا جنت میں داخلے کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کا ہونا بھی ضروری ہے. ایمان تو بنیاد ہے. جس طرح سے کوئی آدمی گھر بناتا ہے تو اس گھر کی بنیاد اور اس گھر کی اساس اور بنیادیں وہ قائم کرتا ہے، اور بنیادیں جتنی مضبوط ہوں گی عمارت اتنی مستحکم اور مضبوط اور عالی شان ہوں گی. بالکل اسی طرح سے ایمان جتنا دل میں راسخ ہوگا، ایمان دل کی کیفیت کا نام ہے، دل میں اللہ کی ذات عالی پر یقین، بھروسہ، اعتماد، اللہ تبارک تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان، رسولوں پر ایمان، آخرت کا یقین، یہ دل میں جتنا مستحکم اور مضبوط ہوگا اتنا ہی جسم سے اعمال اچھے نکلیں گے. تو ایمان کی مثال درخت کی جڑوں کی سی ہے، اور باقی اعمال کی مثال درخت کے اوپر شاخوں اور پتوں اور پھول اور پھلوں کی سی ہے. ظاہر سی بات ہے درخت کا حسن جب ہی ہوتا ہے کہ جب اس کی جڑیں بھی مضبوط ہوں اور وہ اوپر سے ہرا بھرا بھی ہو. اگر درخت کی جڑیں تو مضبوط ہیں، اوپر کوئی پتا نہیں ہے، ہرا بھرا نہیں ہے، پھلدار نہیں ہے، پھولدار نہیں ہے، تو یقیناً اس درخت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس سے تو چھاؤں بھی حاصل نہیں ہوتی. بالکل اسی طرح سے صرف ایمان ہے، عمل صالح نہیں ہے تو انسان کے لیے جنت میں داخلہ نہیں ہو سکتا. اس لیے ایمان کے ساتھ عمل صالح کو شرط قرار دیا. کچھ لوگوں کا یہ نظریہ اور تصور ہوتا ہے کہ بھائی صرف اللہ اللہ کر لینا ہی کافی ہے، صرف اللہ پر ایمان، اللہ کا نام لے لینا ہی کافی ہے، فلاں بھی اللہ کا نام لے رہا، فلاں بھی اللہ کا نام لے رہا. صرف نام لینا ہی کافی نہیں ہے، نام لینے کے ساتھ عمل صالح بھی ضروری ہے. صوم و صلات، صدقہ و خیرات، یہ نیک اعمال جو آپ کرتے ہیں یہ عمل صالح ہے. لیکن اس عمل صالح کو اللہ جب قبول کرے گا کہ جب آپ کے اس عمل صالح میں اخلاص بھی ہو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہو. اگر یہ عمل صالح اخلاص سے خالی ہے اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. اگر یہ عمل صالح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے خالی ہے جب بھی اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے. تو پہلی بات یہ سمجھ میں آئی کہ جنت میں داخلے کے لیے ایمان اور اعمال صالحہ دونوں چیزیں شرط ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے تو یہ بات اچھی طرح سے ہمیں اپنے عقیدے میں اور اپنے ذہن میں بٹھانی چاہیے کہ کوئی بھی آدمی جنت میں جو داخل ہوگا وہ اپنے عمل کے سبب نہیں جائے گا، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل کی وجہ سے جائے گا. یہ عقیدہ ہونا چاہیے.
پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر آدمی تم میں سے جنت میں جائے گا اللہ کے فضل سے جائے گا۔ تو پوچھا صحابہ نے، اللہ کے رسول آپ بھی؟ فرمایا ہاں ہاں میں بھی اللہ کے فضل سے ہی جاؤں گا۔ تو اللہ کا فضل شامل حال ہوگا، تو لہٰذا اپنی عبادات پر، اپنے اعمال صالحہ پر، اپنے نیک اعمال پر اترانا نہیں چاہیے، تکبر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ عمل کر کے ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں میرا عمل مردود نہ ہو جائے، عمل کر کے عمل کی قبولیت کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ یہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کہ جب عمل کیا کرتے تھے تو عمل کے قبول ہونے کی اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام نے عظیم الشان عمل کیا، اسماعیل علیہ السلام نے عظیم الشان عمل کیا، بیت اللہ کی تعمیر فرمائی دونوں باپ بیٹے نے مل کر، اور آخر میں دعا کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ اس مبارک عمل کو ہم سے قبول فرما لے۔ ان پیغمبروں کے اخلاص میں کیا شک ہو سکتا ہے، پھر بھی وہ دعا کر رہے، اے اللہ اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمانا۔ تو اس لیے ہمارا جنت میں داخلہ جو ہوگا وہ محض اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے۔ ہاں عمل کا ہمیں مکلف بنایا گیا، اور اللہ سے عمل کے بعد آپ جنت کے داخلے کی دعا بھی مانگا کریں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، جب تم اللہ سے جنت مانگو تو اللہ سے جنت الفردوس کا سوال کیا کرو، سب سے بڑی جو جنت ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے، جو آدمی روزانہ اللہ پاک سے 3 مرتبہ جنت مانگتا ہے، اے اللہ مجھے جنت عطا فرما، جنت عطا فرما، جنت عطا فرما، جنت خود کہتی ہے، اے اللہ یہ میرا طالب ہے، میرا چاہنے والا ہے، اس میں اس کو میرے اندر داخل فرما دے۔ اور جو روزانہ جہنم سے 3 مرتبہ پناہ مانگتا ہے، جہنم خود کہتی ہے، اے اللہ یہ مجھ سے بہت ڈرتا ہے، اے اللہ اس کو مجھ سے بچا لے۔ تو اپنی دعاؤں میں ایک تو عمل کی قبولیت کی بھی دعا فرمایا کرو، اور دوسرا اپنی دعاؤں میں اس دعا کو بھی شامل کیا کرو، اے اللہ ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرما، جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، جہنم اور اس کے عذابوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اور تیسری اور آخری بات کہ جب جنتی جنت میں باہمی ملاقات کریں گے تو ان کا ملاقاتی کلمہ، سب سے پہلا کلمہ، وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوگا۔ یہ اس کلمے کی اہمیت کی طرف اشارہ ہے، اور یہ وہ مبارک کلمہ ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک، جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں، ہر نبی نے اپنی امت کو ملاقاتی کلمہ یہی دیا ہے کہ جب ملاقات دو ہو آدمیوں کی ہوتی تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور عجیب بات یہ کہ یہ صرف جنت والے جب باہمی ملاقات کریں گے صرف اس وقت کا نہیں ہے، بلکہ قرآن کہتا ہے سلام قولا من رب الرحیم، اللہ پاک بھی جب جنتیوں سے ملاقات فرمائے گا اللہ بھی یہی کلمہ کہے گا۔ اور والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، ملائکہ جب جنت میں آئیں گے جنتیوں سے ملاقات کے لیے، وہ بھی یہی کلمہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں گے۔ اللہ کی جانب سے بھی یہی کلمہ ہے، ملائکہ بھی یہی کلمہ کہیں گے، اور جنتی جب آپس میں ملیں گے تو بھی اسی کلمے کو کہیں گے۔ اس لیے دنیا میں بھی اس کلمے کو رواج دیا کرو۔ آپ علیہ السلام نے بہت تاکید کی ہے سلام کو رواج دینے کی، جب آپ گھر میں داخل ہوں بیوی کو سلام کرو، بچوں کو سلام کرو، بڑا چھوٹے کو سلام کرے، چھوٹا بڑے کو سلام کرے، جو سلام میں پہل کرے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا، وہ تکبر سے آزاد ہے، وہ تکبر سے بری ہے، تمام کے تمام گناہوں اور برائیوں کی جو جڑ ہے وہ تکبر ہے۔ تو اس تکبر سے براءت کے لیے اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ تمام کی تمام امراض روحانیہ سے میری خلاصی ہو جائے، وہ سلام کو رواج دے، کثرت سے سلام کیا کرو۔ صحابہ کا سلام کا تو یہ حال تھا کہ جب دو آدمی آپس میں ملتے، پھر آگے چلتے چلتے بیچ میں درخت آ جاتا، ستون آ جاتا، پھر ملتے، پھر سلام کرتے، بازار میں جاتے سلام کرنے کے لیے جاتے، اس قدر سلام کا رواج تھا۔ تو ہمیں بھی سلام کو رواج دینا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔